حلقہ اسمبلی ظہیر آباد میں ٹی آر ایس پارٹی کے یوتھ کی میٹنگ منعقد ہوئی۔ ضلع سنگریڈی کے حلقہ اسمبلی ظہیر آباد میں نوجوانوں کی کثیر تعداد نے حرکیاتی لیڈر پی سدھیر کمار کو اگر ٹی آر ایس پارٹی حلقہ اسمبلی ظہیر آباد سے میدان میں اتارتی ہے تو بھاری اکثریت سے انہیں کامیاب کیا جائے گا، اور ساتھ ہی ساتھ حلقے کے مسائل سے یہ بھی واقف ہیں۔ نوجوانوں نے ٹی آر ایس پارٹی کے اعلیٰ قائدین سے مطالبہ کیا کہ پی سدھیر کمار کو حلقے کا امیدوار بنایا جائے۔ میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کئی ایک نوجوانوں نے بتایا۔ بیورو رپورٹ، دا حیدرآباد ایکسپریس۔ آج ہم لوگ یہاں پہ جمع ہوئے ہیں اس چیز کے لیے کہ آج اتنے سالوں سے ہم یہاں پہ کام کر رہے ہیں، پولیٹکس میں ہر ایک لیڈرز کو سپورٹ کر رہے ہیں، پر ہم آپ کو کچھ بھی کام نہیں ہو رہا۔ ہمارا ہم سپورٹ کر رہے ہیں، جتا رہے ہیں، ان لوگوں کو جتانے کے بعد میں ہم کچھ کام لے کے ان کے پاس جا رہے ہیں تو ان لوگ ریسپانس نہیں دے رہے۔ سدھیر انا ہمارے کو ہر چیز سے، تم لوگ کچھ بھی کام کرو، کام بھی چلو، میں تم لوگوں کے ساتھ ہوں، میں ہمیشہ تم لوگوں کے ساتھ میں رہتا ہوں بول کے بول رہے ہیں، اور ہمارا ان کے اوپر بھروسہ ہے کہ انہوں ہمارا ساتھ ہمیشہ نبھاتے۔ آج انا کو ٹکٹ کنفرم ہونے کا دن ہے، اگر آج ہم انا کو ٹکٹ کنفرم ہونے کے بعد میں بھی آج جیسا انا کو سپورٹ کر رہے ہیں، ہم ہمیشہ ویسا سپورٹ کرتے ہیں۔ انا کو سپورٹ کرنا اور انا کو بھاری میجارٹی سے، پورے کانسٹیٹنسی اور پورے فل میجارٹی سے انا کو جتانا۔ لوکل کینڈیڈیٹ اگر رہے تو ہمارا کچھ بھی پرابلم رہی ان سے بھی پارٹی سے رہنے دے، اگر لوکل کینڈیڈیٹ رہے تو ہمارا کچھ بھی پرابلم رہے تو سڈن ہمارا کو کچھ بھی رسپانس ملتا۔ اگر نان لوکل رہے تو ان لوگوں کا کہاں ہے وہاں پہ ان کو ڈھونڈتے ہوئے جانا، ان کے پاس پرابلم لکھ جانا بولے تو بہت ٹائم لگ جاتا، جب تک پرابلم سالو نہیں ہو سکتی۔